أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا صدق الله العظيم. آج کی محفل پلخانی اور اثار ثواب کی یہ خوبصورت محفل یوسٹن کی سرزمین پر جامع مسجد غوث العظم میں منعقد ہو رہی ہے. یہ ہمارے نہایت ہی محترم تو محتشم حضرت الحاج رضی نیازی صاحب رحمت اللہ علیہ کے اصال ثواب کے سلسلے میں منعقد ہو رہی ہے. ان کے اہل خانہ, ان کے صاحبزادے محترم مکرم نیازی صاحب اور بالخصوص ان کے بڑے بھائی محترم زکی نیازی صاحب, محترم نعیم نیازی صاحب اور محترم ڈاکٹر وسیم نیازی صاحب اور دیگر احباب متعلقین اور متوسلین, سب سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی محترم نیازی صاحب رحمت اللہ علیہ کے درجات بلند فرمائے, اعلیٰ علیین میں انہیں بلند مقام سے بہرابر فرمائے, جنت الفردوس کے اعلیٰ مقامات ان کے لیے مقدر فرمائے اور ان کی قبر کو تاحد نگاہ وسعت عطا فرمائے اور ان کے اہل خانہ اور ان کے بھائیوں کو, فیملی کے احباب کو صبر جمیل اور شکر جزیل کی توفیق عطا فرمائے اور اس بہت بڑے صدمے کو برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت محترم, صرف ایک نقطہ آپ کے سامنے میں آغاز میں عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ جو آیت کریمہ میں نے عنوان گفتگو کے طور پر تلاوت کی, اس میں اللہ رب العزت نے موت کا ذکر کیا اور اس کے بعد حیات کا ذکر کیا. یقیناً اس آیت کریمہ سے پتہ چلتا ہے کہ موت کو حیات پر مقدم کیا گیا ہے. اس میں جو حکمت اللہ رب العزت کے فضل سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے پاک کے تصدق سے سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ موت کو پہلے پیدا بھی کیا اور اسے مقدم بھی کیا اور اس کے بعد حیات کو مؤخر رکھا. اس میں اللہ رب العزت نے ہماری توجہ اس نقطے کی طرف مبذول فرمائی کہ ہمیں اس کا اندازہ ہو کہ اللہ رب العزت کی نگاہ میں اصل چیز موت ہے اور مقصد حیات بھی موت ہے اور زندگی اس لیے دی کہ اس میں آزمایا جا سکے کہ ایوکم احسن عملا, کہ کون شخص اس زندگی کو کس کس انداز سے گزارتا رہا
اور حیات کو آزمائش کے لیے رکھا اور موت کو پیش نظر رکھا. جس شخص نے موت کو مقدم رکھا اور اپنی زندگی کو موت کے تابع کر کے گزارتا رہا وہ اس دنیا میں بھی کامیاب ہوا, آخرت میں بھی کامیاب ہوا. اور جو شخص اپنی زندگی کو اور دنیاوی حیات کو مقدم کر گیا اور موت کو اس کے تابع کر گیا وہ اس دنیا میں بھی رسوا ہوا, آخرت میں بھی رسوا ہوا. اب یہاں میں دو چیزیں اسی ضمن میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے اسی دنیاوی حیات اور اخروی حیات کا ذکر ایک اور آیت کریمہ میں اس انداز سے کیا, پھر فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وما الحیاۃ الدنیا الا لعب ولهو وللدار الآخرۃ خیر للذین یتقون افلا تعقلون. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اور دنیاوی زندگی کی عیش و عشرت یعنی کھیل اور تماشے کے سوا کچھ بھی نہیں. فرمایا اے بندے یہ جو دنیاوی زندگی ہے جسے تو سب کچھ سمجھ بیٹھا یہ سوائے کھیل تماشے عیش و عشرت کے اور کچھ بھی نہیں. اور اصل حقیقت کیا ہے؟ یقیناً آخرت کا گھر ہی انہی لوگوں کے لیے ہے جو متقین ہیں. فرمایا اصل حقیقت آخرت کی ہے اور آخرت کا گھر متقین کے لیے اللہ رب العزت نے سنبھال کے رکھا ہے. افلا تعقلون, کیا تم سمجھتے نہیں؟ اب یہاں اسی کے ضمن میں چند احادیث مبارکہ میں اسی مضمون کے مطابقت میں عرض کروں گا کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں اور یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے, روایت کرتے ہیں کہ ایک روز آقا علیہ السلام چٹائی مبارک پر آرام فرما رہے, لفظ ہیں نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی حسیر فقام وقد اثر فی جنبہ, آپ نے آرام فرمایا اور جب بیدار ہوئے تو آپ کے نرم ملائم جسم اثر پر چٹائی کے نشان نمایاں ہو رہے. صحابہ کرام عرض کرتے ہیں ہم سے رہا نہ گیا, ہم آگے بڑھے اور ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ لبتخذنا لك وقاء, یا رسول اللہ اجازت دیں تو آپ کے لیے ایک نرم گداز اور ملائم بستر پیش کر دیں, آپ کے جسم اثر پر چٹائی کے نشان ہم سے دیکھے نہیں جا رہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا اے صحابیو فقال مالی و مال دنیا, فرمایا تمہیں کیا پتا کہ میرا تمہاری دنیا سے کیا تعلق ہے؟ فرمایا میرا تعلق اس دنیا سے ما انا فی الدنیا الا کراکب استظل تحت شجرۃ ثم راح وترک. فرمایا میرا تعلق تو یہ ہے کہ میں تو صرف اس مسافر کی طرح ہوں جو سواری پر سوار ہو اور تھوڑی دیر کے لیے سستانے کے لیے ریسٹ کرنے کے لیے درخت کا سایہ ڈھونڈ رہا ہو, جب درخت مل جائے اس کے سائے تلے سستائے اور پھر سواری پر سوار ہو اور روانہ ہو جائے. میرا اور تمہاری دنیا کا صرف اتنا ہی تعلق ہے. پھر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کیا ہے؟ فرمایا الدنیا سجن المؤمن
وجنت الکافر، یہ سمجھ لیں فرمایا مومن کے لیے دنیا قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. اگر جنت یہاں چاہیے تو اس کا ساتھ دے دو، اور جنت وہاں چاہیے تو یہاں قید برداشت کر لو، وہاں سب کچھ تمہارا. اب آکر صاحب السلام نے فرمایا، سیدنا سہل بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آکر صاحب السلام نے فرمایا، لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعودۃ ما سقا کافرا منها شربۃ ماء. آکر صاحب السلام نے فرمایا، اگر اللہ رب العزت کی نگاہ میں دنیا کی قدر و قیمت ایک مچھر کے پر جتنی ہوتی تو اللہ رب العزت کافر کو اس دنیا میں سے پانی کا ایک گھونٹ بھی نہ دیتا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سید ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرمایا الا ان دنیا ملعونۃ، فرمایا دنیا ملعون ہے، ملعون ما فیہا، اور جو کچھ اس دنیا میں ہے وہ بھی ملعون ہے، یعنی اس پر بھی لعنت بھیجی گئی ہے. فرمایا الا ذکر اللہ. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یا رسول اللہ پھر فرما دیں پھر دنیا میں کیا کریں، پھر دنیا میں کیا ہے؟ فرمایا سب کچھ ملعون ہے سوائے اللہ کے ذکر کے. وما والاہ، اور پھر جو اس سے اللہ کے ذکر سے منسوب ہو گیا وہ بھی جائز ہے، اللہ کا ذکر بھی جائز ہے. وعالم او متعلم، اور اس دنیا میں سیکھنے والا بھی جائز ہے اور سکھانے والا بھی جائز ہے. فرمایا اس کے سوا جو کچھ اس دنیا میں ہے وہ ملعون ہے. پھر اللہ رب العزت نے فرمایا دنیا میں کچھ نہیں مگر سارا سودا آخرت کے لیے ہے. یا رسول اللہ پھر آخرت کے لیے کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے سورۃ توبہ میں پھر فرما دیا، وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذلك هو الفوز العظیم. پھر اللہ رب العزت نے فرما دیا، فرمایا اللہ رب العزت نے مؤمنین مردوں اور عورتوں سے وعدہ کیا ہے کہ یہ قید برداشت کر لو کہ جب وہاں انعام اور اکرام ملے گا تو جنات عدن بھی ملے گی، اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، وہاں پہ مساکن طیبہ بالا خانے بھی ہوں گے، پھر تمہیں محلات عطا کیے جا رہے ہوں گے، اور پھر وہ جنت عدن میں تمہیں اعلیٰ کوٹھیاں اور محلات دیے جا رہے ہوں گے، اور پھر جن کی آنکھیں اس سے نہیں بھریں گی فرمایا ان کے لیے رضوان من اللہ اکبر، پھر اللہ کی رضا کا سودا بھی ہونا. جو یہاں قید میں رہیں گے، اور قید کس چیز کی، یہ نقطہ صرف عرض کر رہا ہوں، قید کس چیز کی، سمجھ لیں کہ جو موت کو مقدم کر کے سوتے ہوں گے، جو موت کو مقدم رکھ کے جاگتے ہوں گے، جو موت کو سامنے رکھ کے اللہ کے بندوں کی خدمت کرتے ہوں گے، جو موت کو مقدم رکھتے ہوئے صالحیت میں زندگی گزارتے ہوں گے، جو موت کو مقدم رکھ کر اللہ والوں کے ساتھ ان کی صحبت میں اوقات گزارتے ہوں گے، جو موت کو مقدم رکھ کر للہیت میں زندگی گزارتے ہوں گے، لوجہ اللہ اپنے معاملات کر رہے ہوں گے، جو خرچ بھی کرتے ہوں گے دائیں ہاتھ سے تو بائیں ہاتھ کو خبر نہیں ہوگی کہ دائیں ہاتھ نے کیا دیا ہے، اگر اللہ کا گھر بھی بناتے ہوں گے تو مقدم موت ہوگی، اگر اللہ کے گھر میں آ کر اس کے حضور سجدہ ریز بھی ہوتے ہوں گے تو مقدم موت ہوگی، اگر اللہ والوں کی خدمت کرتے ہوں گے تو مقدم موت ہوگی، اگر غریبوں کی فقراء کی مدد کرتے ہوں گے
تو مقدم موت ہوگی، اور اگر یتامى کی مدد کرتے ہوں گے تو مقدم موت ہوگی، اگر چیریٹی کا کام کرتے ہوں گے تو مقدم موت ہوگی، اگر اہل بیت اطہار کی نسبت کا نام جپتے ہوں گے تو مقدم موت ہوگی، اور اگر صحابہ کرام کی نصرت کی بات کرتے ہوں گے تو مقدم موت ہوگی، اور آ کر ساتھ السلام کے عشق میں فنا ہوتے ہوں گے تو پھر مقدم موت ہوگی، نسبت مصطفیٰ ہوگی، صحبت مصطفیٰ ہوگی، قربت مصطفیٰ ہوگی، اور قبر میں معیت مصطفیٰ اور زیارت مصطفیٰ ہوگی. سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. زندگی گزارتے ہوں گے مقدم موت ہوگی، بستر پر لیٹتے ہوں گے مقدم موت ہوگی، اور جو قبرستان میں مرحومین کی زیارت کے لیے جاتے ہوں گے مقدم موت ہوگی، ماں کی خدمت کرتے ہوں گے، صلہ رحمی کرتے ہوں گے، ادارے بناتے ہوں گے، جامعات چلاتے ہوں گے، مسجدیں سجاتے ہوں گے، مصلے بچھاتے ہوں گے، لوگوں کی خیر خواہی میں زندگی بسر کرتے ہوں گے، لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ مچلتی ہوئی دیکھ کر خوش ہو جاتے ہوں گے، تو مقدم موت ہوگی. اگر یہ ہوں تو مثال نیازی صاحب کی بنتی ہے، جن کی مقدم موت ہو تو پھر وہ رضی نیازی صاحب رحمت اللہ علیہ ہو جاتے ہیں، پھر ایسی زندگی گزاری کہ زندگی بھی رشک کرتی ہوگی. محترم ریاضی صاحب رحمت اللہ علیہ کا معمول یہ تھا کہ وہ مسجد سے جدا نہیں ہوتے تھے، گھر جاتے تھے تو انتظار مسجد کا اللہ کے گھر کا رہتا تھا، لگتا یہ ہے کہ یہ اس مچھلی کی طرح تڑپتے ہوں گے کہ پانی میں آ جائے تو سکون ہے، پانی سے باہر جائے تو سکون ختم ہو جاتا ہے. ان کا پانی مسجد تھا، ان کا سمندر اللہ کا گھر تھا، ان کا سمندر چیریٹی تھی، ان کا سمندر خدمت انسانیت تھا، ان کا سمندر للہیت تھا، ان کا سمندر اخلاص تھا، ان کا سمندر عبادت تھا، ان کا سمندر تقویٰ تھا، ان کا سمندر اللہ والوں کی خدمت تھا، ان کا سمندر حضور کی نادخانی تھی، ان کی سمندر حضور کا عشق تھا، ان کا سمندر حضور کی نسبت تھی، ان کا سمندر حضور کی غلامی تھا، حضور کی خاطر جیتے رہے، حضور کی خاطر مر گئے، مگر مر کے بھی وفا کی انتہا کو پہنچ کر اب میرا یقین کہتا ہے کہ وہ جو روایت ہے کہ تین ہی تو سوال ہوں گے قبر میں، پہلا سوال ہوگا من ربک، دوسرا ہوگا ما دینک، اور تیسرا ہوگا ما کنت تقول فی حق حاضر رجل. تو یہاں حضور شیخ الاسلام فرماتے ہیں کچھ اشاق ایسے بھی ہوں گے، حضور کے غلام ایسے بھی ہوں گے، حضور کی نسبت میں فنا رہ کر زندگی بسر کرنے والے ایسے بھی ہوں گے، جب ان سے پوچھا جائے گا کہ ما کنت تقول فی حاضر رجل، صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حضور خود فرمائیں گے اس سے نہیں مجھ سے پوچھو کہ یہ تو میرا غلام. محترم آخری بات ایک نقطہ صرف عرض کر کے اور رضی نیازی صاحب سے منسوب کر کے اس گفتگو کو ختم کروں گا ان شاء اللہ تعالی. ایک نقطہ سمجھ لیں کہ جو یہاں سے چلا گیا جس کا اس دنیاوی زندگی میں حساب کتاب ختم ہو گیا، جس کا اکاؤنٹ کلوز ہو گیا، جس کا اعمال کا سلسلہ منقطع ہو گیا، جس کو اجر و ثواب کا سلسلہ منقطع ہو جائے اور جس کا اکاؤنٹ کلوز ہو جائے اور جس کا کرام الکاتبین کا اعمال کے بدلے میں اجر و ثواب لکھنے کا سلسلہ اس دنیا میں منقطع ہو جائے، اسے متوفا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ متوفا. جس کی زندگی پوری ہو جائے، جس کا حساب کتاب ختم ہو جائے، جس کا نامہ اعمال یہاں رک جائے، منقطع ہو جائے، اور جس کا اکاؤنٹ کلوز ہو جائے. جیسے آپ بینک میں اکاؤنٹ کھولتے ہیں نا، آپ کہتے ہیں اب میں ہجرت کر رہا ہوں، بینک والے کو کہتے ہیں میرا اکاؤنٹ کلوز کر دو،
میں جس کا اکاؤنٹ اس دنیا میں کلوز ہو جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ متوفا. وفات سے ہے نا, جو وفات پا جائے اور جس کا سسٹم کلوز ہو جائے اسے کہتے ہیں متوفا. اب ذہن میں رکھ لیں, ہر متوفا میت ہوتا ہے, ہر متوفا میت ہوتا ہے, اس پر موت نے آنا ہے. کل نفس ذائقہ الموت تو چکھنا ہے, مگر ہر میت متوفا نہیں ہوتی. ہر متوفا میت تو ہوتا ہے کیونکہ اس نے مرنا ہے, اس رستے سے گزرنا ہے, اس پل سے گزرنا ہے تو آگے جانا ہے. تو ہر متوفا میت ہوتا ہے, مگر ہر میت متوفا نہیں ہوتی. عموماً جس کا اکاؤنٹ کلوز ہو جائے وہ میت تو ہے, مگر ہر میت وہ نہیں ہوتی کہ جس کا اکاؤنٹ کلوز ہو جائے. پتا چلا کچھ اللہ والے, کچھ صالحین, کچھ اتقیا, کچھ اللہ کے محبین, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقین, اور پھر خدمت انسانیت میں فنا ایسے بھی ہوتے ہیں جو چلے تو جاتے ہیں, بینک والا کہتا ہے یہ گیا کب ہے, اس کا اکاؤنٹ کلوز نہیں ہوتا, چلتا رہے گا. اب سوال یہ ہے کس کا اکاؤنٹ کلوز ہوگا اور کس کا اکاؤنٹ چلتا رہے گا؟ میں اس کا جواب حدیث شریف میں دے رہا ہوں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں دلیل سے بات کر رہا ہوں, ہر کسی کا اکاؤنٹ کلوز ہو گیا, وہ چلا گیا, اس کا نظام رک گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مگر وہ تین اعمال ایسے ہیں جو اس کا اکاؤنٹ کلوز نہیں ہونے دیتے. پوچھا یا رسول اللہ وہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں, فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثۃ. جب اللہ کا بندہ انسان یا ابن آدم بھی آیا ہے دوسری روایت میں, جب دنیا سے جاتا ہے تو اس کے سارے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں. الا من ثلاثۃ, مگر تین اعمال ایسے ہیں جو وہ چھوڑ کے جاتا ہے اس کا اکاؤنٹ کبھی کلوز نہیں ہوتا. وہ کیا ہے؟ الا من صدقۃ جاریہ, اگر کوئی صدقہ جاریہ کا کام کرتا رہا وہ کبھی منقطع نہیں ہو سکتا. او علم ينتفع به, یا وہ علم کا ایسا دروازہ کھول گیا, یا ایک ایسی دستگاہ کھول گیا, ایسے مراکز کھول گیا جہاں پڑھانے والے آتے رہیں گے, پڑھنے والے آتے رہیں گے, علم کا کام ہوتا رہے گا, قال اللہ و قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوتی رہے گی, قرآن کی رونق جاری رہے گی, اور نور قرآن کی شعائیں لوگوں کے دلوں کو منور کرتی رہیں گی, اس کا سلسلہ بھی کبھی منقطع نہیں ہوگا. اور تیسرا فرمایا او ولد صالح یرث له, یا پیچھے نیک اولاد چھوڑ گئی, وہ جب تک نیکیاں کرتے رہیں گے ان کا اجر و ثواب بھی ان کے والد کے اکاؤنٹ میں پہنچتا رہے گا. اب اس کے بعد ایک اور روایت ہے کہ کن کن اعمال کے نتیجے میں اللہ رب العزت کا اجر و ثواب اس میت کو پہنچاتا رہتا ہے اور وہ متوفا نہیں ہونے دیتا. وہ اعمال دوسری روایت ہے, اور یہ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان مما يلحق نفس ان مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته, فرمایا یہ وہ اعمال اور وہ حسنات جو موت کے بعد بھی جن کا اجر و ثواب پہنچتا رہتا ہے وہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا علم نشرہ, نمبر ون وہ علم جس کو وہ نشر کرتا رہا, جس کی اشاعت کرتا رہا, وہ علم کا دروازہ کھول دیا, وہ علم کی مسند کھول دی, وہ ادارے بنا دیے, وہاں پر کتابیں سجا دی, پڑھانے والے مہیا کر دیے, پڑھنے والوں کے لیے اہتمام کر دیا, علم کی راہ میں اتنا خرچ کر دیا, ایسے ادارے بنا دیے کہ بندہ تو چلا جائے گا پیچھے سے ادارے کہیں گے میں تو نہیں رکا, جب تک چلتا رہوں گا میرا اجر و ثواب انہیں پہنچتا رہے گا. پھر فرمایا وَوَلَدًا صَالِحًا تَرَكَهُ,
اور پھر صالح اولاد جو اپنے پیچھے تیار کر کے وہ چھوڑ گیا, اس کا مطلب کیا کہ اپنے ہاتھوں سے اپنی اولاد کی جس نے تربیت کی ہوگی, ان کو مسجد کا رخ دکھایا ہوگا اور جن کو اللہ اللہ کرنا سکھایا ہوگا, قرآن کا نور جس کے سینے میں پہنچایا ہوگا, وہ اولاد جب تک دعا کرتی رہے گی اس کا اجر و ثواب اس اکاؤنٹ میں پہنچتا رہے گا. پھر فرمایا مصحفاً ورثہ, اور وہ قرآن مجید کا وہ فیض جو اپنے پیچھے چھوڑ گیا یا قرآن کا ترجمہ لکھ کر گیا یا کسی اللہ والے حضور شیخ الاسلام کا ترجمہ ہزاروں کی تعداد میں اس طرح تقسیم کرتا رہا کہ جب تک وہ کوئی پڑھتا رہے گا اس کا اجر بھی انہیں پہنچتا رہے گا, یا قرآن کی حفاظت کرنے والے حفاظ تیار کرتا رہا یا قراء تیار کرتا رہا یا قرآن کی خدمت کرتا رہا, جب تک اس کا سلسلہ جاری رہے گا اس کا اجر اس کے اکاؤنٹ میں پہنچتا رہے گا. پھر فرمایا او مسجدن بنا, یا وہ مسجدیں جو اللہ کے لیے بنا کر چھوڑ گیا, جب تک اللہ کے گھر چلتے رہیں گے, لوگ آتے رہیں گے, سجدے ہوتے رہیں گے, رونقیں چلتی رہیں گی, اللہ والے آ کر خدا کی بارگاہ میں گر گراتے رہیں گے, یا نبی سلام علیکہ کی مہک آتی رہے گی, اس کا اجر و ثواب پہنچتا رہے گا. پھر فرمایا او بیتن لابن السبیل بنا ہو, یا پھر مسافروں کے لیے مسافر خانے بنائے, اللہ والوں کے لیے گھر بنائے, فقراء کی مدد کی, ونحرن اجراہو, یا پانی کا کوئی انتظام کر گیا, پیاسوں کو پلاتا رہا ہوگا, جب تک پیاسے اس کے بعد پیتے رہیں گے اس کا اجر بھی اس کے اکاؤنٹ میں پہنچتا رہے گا. او صدقتن اخرجہا من مالہ فی صحتہ و حیاتہ, اور وہ صدقہ جو صحت مندی کے دور میں کرتا رہا, بیماری نہیں, وہ صدقہ جو جانتے بوجھتے سمجھتے ہوئے اپنی صحت مندی کے دور میں جو خاموشی سے کرتا رہا, وہ اتنا کر گیا کہ نہ وہ ختم ہونے والا ہے نہ اکاؤنٹ کلوز ہونے والا ہے, جب تک لوگ اس صدقے کے نتیجے میں اپنی زندگی بسر کرتے رہیں گے, اسے دعائیں دیتے رہیں گے, اس کا اجر اس کے اکاؤنٹ میں پہنچتا رہے گا. ترکہ من بعد موتہ, فرمایا موت کے بعد بھی اس کا اجر ابن ماجہ کی حدیث ہے اسے پہنچتا رہے گا. بات یہ ہے کہ محترم رضی میعادی صاحب وہ کچھ کر گئے, حضور شیخ الاسلام نے اپنی گفتگو میں فرمایا کہ وہ میرے بھائی تھے, وہ میرا فخر تھے, وہ میرا اعتماد تھے, اور وہ اپنی طبیعت میں صالح بھی تھے, اور پھر وہ راسخ العقیدہ تھے, راسخ النیہ تھے, اور ان کی نیت میں بھی شفاف تھے, عقیدے میں بھی شفاف تھے, اخلاص میں بھی شفاف تھے, اپنے اعمال میں بھی شفاف تھے, اپنے ارادے میں بھی شفاف تھے, صالح بھی تھے, تقوی والے بھی تھے, عبادت گزار بھی تھے, اور پھر تہجد گزار بھی تھے, اور صدقہ و خیرات ایسے کرتے تھے کہ دائیں ہاتھ سے اگر دیا ہے تو بائیں ہاتھ کو خبر نہیں بلکہ اہل خانہ کو خبر نہیں. اللہ رب العزت نے انہیں سخاوت والا دل عطا کیا تھا, اللہ کے گھروں کی مدد بھی کرتے تھے, گھر بنائے اپنی جیب سے, گھر چلائے اپنی جیب سے, مانگنے والا کام کبھی نہیں کیا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرا فرماتے سچے عاشق تھے, حضور کی نسبت والے تھے, حضور کی اطاعت والے تھے, حضور کی فرما برداری والے تھے, حضور کی غلامی والے تھے, اور نعت خوانی سے انہیں عشق تھا, حضور کے ذکر سے انہیں عشق تھا, اہل بیت اطہار سے انہیں عشق تھا, صحابہ کرام سے انہیں محبت تھی, اللہ والوں کے در پر جھکے رہتے تھے, عاجزی والے تھے, انکساری والے تھے, اور طبیعت میں انہیں اللہ رب العزت نے فراست بھی دی تھی, زکات بھی دیا تھا, خدمت کا جذبہ بھی دیا تھا, جرت بھی دی تھی, اور پورے خاندان کو جوڑ کر متحد کر کر پوری تحریک کو بڑے اعتماد سے لے کے چل رہے تھے. اللہ رب العزت نے انہیں وہ خوبیاں دی تھیں جو بہت کم لوگوں کو اس زندگی میں عاجزی انکساری اور شکر گزاری کے ساتھ نصیب ہوتی ہیں. محترم رضی میعادی صاحب ہمارا بہت بڑا سرمایہ تھے, اور ایک ایسا ناقابل تلافی نقصان ہوا ہے
کہ جس کا ازالہ شاید بھی کوئی کر سکے، مگر اتنی بات ہے کہ وہ ایسا اکاؤنٹ کھول گئے کہ اس کو کوئی بند نہیں کر سکتا۔ اللہ رب العزت اس اکاؤنٹ کو جاری رکھنے کی آپ سب کو اور ان کے اہل خانہ کو توفیق عطا فرمائے، اور مشن کی جو خدمت کرتے رہے، حضور شیخ الاسلام کے ساتھ ادب اور محبت کا جو رشتہ تھا، اور جو رشتہ داروں کے ساتھ، اپنی والدہ کے ساتھ اور اپنے صلہ رحمی کا جو ان کا معاملہ تھا، وہ بھی ایک عجب تھا۔ اللہ رب العزت ان کو اعلیٰ علیین میں بلند مقام عطا فرمائے اور ان پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، بڑا صلوات و سلام کی شفاعت سے برابر فرمائے، صدیقین، شہداء، صالحین، اتقیاء، ابرار کی سنگتوں میں، اعلیٰ صحبتوں میں اعلیٰ مقامات سے برابر فرمائے، اور ان کے اہل خانہ، صاحبزادے، ان کی صاحبزادیاں، ان کے بھائی، رشتہ دار اور سارے محبین متوسلین اسی طرح ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے رہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔